عجیب و غریب مسئلہ ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اگر کسی شخص کے ساتھ کوئی سید زیادتی کر لے تو کیا وہ اس کو جواب دے؟ امام ابن حجر نے وہ لفظ لکھ دیے کہ تڑپا کے رکھ دیا. آپ فرماتے ہیں کہ جس طرح ایک آدمی گھر میں بیٹھا ہو اچانک گھر کو آگ لگ جائے وہ تقدیر الہی سمجھ کے صبر کر کے بیٹھ جاتا ہے, گر کے ٹانگ ٹوٹ جائے وہ کیس کسی پہ نہیں کرتا, وہ تقدیر سمجھ کے خدا کی رضا پہ راضی ہو جاتا ہے. اس طرح اگر آل بیت کے کسی فرد کی طرف سے کسی شخص کے ساتھ زیادتی ہو وہ تقدیر سمجھ کے چپ ہو جائے, اس کا اجر مصطفیٰ نے فرمایا میں دینے والا ہوں. میرے نبی نے فرمایا میری ذریت اور میری آل میں سے جس شخص نے تمہارے ساتھ زیادتی کی اور تم نے صبر کیا اس کا اجر اور بدلہ قیامت والے دن میں خود عطا فرماؤں گا. الصالحون للہ والطالحون لی, نیک سادات کے ساتھ محبت کرو خدا کے لیے. شاہ بابا باجی سرکار یہ نمازاں پڑھ دے نے, انہیں چلے کٹے نے, یہ نیک نے, انہیں دی داڑی ہے, انہیں دی پگڑی ہے, اللہ کے لیے ان سے پیار کرو کیونکہ خدا کے نیک بندے ہیں. والطالحون لی, اور میری ذریت اور آل میں سے اگر کوئی گناہگار ہو اس کے گناہ کی وجہ سے اس سے نفرت نہ کرو, اس کو میرا سمجھ کے اس سے محبت کرو. یہ آج آپ کو میسج ہے. خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں سادات کی عزت کرنے سے کچھ بھی نہیں جاتا, بہت کچھ ملتا ہے. میرے نبی نے فرمایا جو دنیا میں میری آل کی عزت کرے گا قیامت والے دن اللہ اس کو فرشتوں کے جھرمٹ میں میدان محشر میں لے کے آئے گا. اس لیے سادات نال مقابلے بندہ کردہ چنگے نہیں لگتا. آل رسول کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا کسی بھی حوالے سے. لہذا سادات کے سامنے احترام کرنا, سادات کے آگے ادب سے کھڑا ہونا, ان کی بات کو جائز بات کو ماننا, یہ بہت بڑے درجات کی بات ہے. ان کی خدمت کرنا, غریب سادات کی حوصلہ افزائی کرنا, ان کے ساتھ تعاون کرنا, یہ ساری چیزیں ہمارے ہزار ہا کتابوں کے اندر یہ سارا ہماری تربیتیں ہمارے بزرگوں نے لکھی ہیں. اور میرے اعلیٰ حضرت تو لکھتے ہیں تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. سادات آپ کی مثال سفید کپڑے کی سی ہے. یہ ایک میں نے نقطہ لگایا, جس کو یہ نظر آ رہا ہے وہ ہاتھ کھڑا کرے. دیکھو ایک نقطہ آدھے مجمع تک کو نظر آ گیا, توجہ. یہ کسی کو نظر آتا تن نظر آ گئے. سفید کپڑے پہ لگا ہوا ایک نقطہ بھی دور تک نظر آتا ہے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے شرافت قربت شرافت سادات سے نوازا ہے. آپ کی عزت حضور کے دین میں, آپ کی عزتیں آبا و اجداد کی اطاعت میں, آپ کی عزت حسین کے مشن میں, آپ کی عزتیں میرے مولا علی کے مشن میں. آپ کو اللہ نے عزتیں دی ہیں, آپ کی مثال سفید کپڑے کی سی ہے. خدا کے لیے اگر اور لوگ گناہ سے بچنا ان کے لیے ضروری ہے تو آپ کے لیے ڈبل ضروری ہے کیونکہ آپ ہیں کس کی اولاد. اس لیے غوثِ پاک, بلکہ میں حضرت اقبال کی بات کرتا ہوں, اقبال رو رو کے کیا کہتا تھا, ساری زندگی یہی دعا کرتا تھا, اے اللہ قیامت والے دن نا تو میرا صاحب ہی نہ کرنا, اور اگر میرا صاحب کرنا تو ضروری سمجھتا ہو از نگاہ مصطفیٰ پہ نہ ہوگی. تو میں اقبال تیرے سے دعا کرتا ہوں حضور سے چھپا کے میرا صاحب کرنا, کیونکہ جب حضور کے سامنے تو میرا حساب کرے گا
حضور کے سامنے جب میرے گناہ آئیں گے تو اللہ کے حبیب ان کا دل دکھے گا کہ میرا امتی ہو کر تو یہ حرکتیں کرتا رہا. آپ نگاہ مصطفیٰ پہ نہ بگی. اے حضور کی اولاد, آپ کے لیے ڈبل ذمہ داری ہے, کیونکہ اگر حضور نے اتنا پوچھ لیا میرا پتر ہو کے تو کیا کرنا رہا ہے, حسین پاک نے اتنا پوچھ لیا کہ میرے شہزادے ہو کے تم سفید کپڑے کی طرح ہونے والے تم نے کیا کیا, ایمان سے بتاؤ. اس لیے ہم تو نکمے لوگ ہیں, ہماری مثال کالے کپڑے کسی کے اوپر چھینٹے چھینٹے پڑ جائیں کوئی ایڈی زیادہ سمجھ کوئی نہیں آتی. آپ سفید لباس ہے, آپ کے نسب پاک ہے, آپ کی حضور سے قربت ہیں, لہذا ہمیں توبہ کر لینی چاہیے, ہمیں یہ عہد کرنا چاہیے کہ ہم ہر اس کام سے بچیں گے جس کام سے اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں روکا ہے. اور جو باقی ہم لوگ ہیں جو غیر سید ہیں, ہم سادات کے نسب کی عزت کریں گے, ان کے خاندان کی عزت کریں گے, ان کے خون کی عزت کریں گے. اور حضرت امام نظام الدین آپ فرماتے ہیں جس نے کسی سید کی بے ادبی کی, جس طرح کئی مولویاں سید پاک آن نا پکی الفی لا لینا جان بوجھ کے جناب ہو کے پیسن کے تاں جے کرے سیدن دی عزت اظہار نہ ہو. امام نظام الدین فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو بے ادبوں کو مرنے سے پہلے ضرور کسی نہ کسی لا علاج بیماری میں مبتلا کرے گا, اور جو آل رسول کی عزت کریں گے ادب کریں گے اگر ان کی تقدیر میں کوئی لا علاج مرض ہوا بھی اللہ مرنے سے پہلے اس ادب کی وجہ سے اس لا علاج بیماری سے انہیں ضرور بچا لے گا. اس لیے یہ آج کا میسج تھا. تو پھر مجھے ذرا کہنا ہے نا حسین روح میں روشن ہے زندگی کی طرح, یہ نام لو تو شری طبیعت کو چین ملتا ہے, یہ نام لو تو طبیعت کو چین مل کی دسترس میں نہیں, دل میں گر نہ ہو یزید تو پھر حسین ملتا ہے.